ایک دروازے کے سامنے والی طرف سے بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے گزارش ہے اس طرف جگہ پڑی ہے، اور جو ساتھی کھلے ہو کے بیٹھے ہیں درمیان میں جگہ ہے، تو تھوڑے تھوڑے سب ساتھی آگے آ جائیں تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کو پریشانی نہ ہو۔ جمعہ کے خطبے کے دوران گردن پھیلان کر آگے جانا بھی منع ہے۔ ماشاء اللہ، تھوڑے تھوڑے آگے آ جائیں، جہاں پہ جگہ پڑی ہے اس جگہ کو پورا کر لیں۔ بچے جو صفوں کے درمیان بیٹھے ہیں، صفوں کے اندر نماز والی جگہ پہ، ان کو اٹھا کر صفوں کے آگے کر دیں، سجدے والی جگہ پہ، اور جگہ بن جائے گی ماشاء اللہ۔ ٹیک لگا کر بیٹھنا مناسب نہیں ہوتا، اگر کوئی بندہ مجبور ہے، بیمار ہے، تو اس کے لیے اجازت ہے۔ ویسے جمعہ کے خطبے میں توجہ کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ گفتگو سننی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ میں آج پڑھ رہا تھا، قرآن سنت کا مطالعہ کر رہا تھا، اسی جمعہ کے خطبے کی تیاری کر رہا تھا، تو ایک جملہ اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں رکھا، جس کو میں بار بار دہراتا رہا، دل و دماغ میں بھی اور زبان پہ بھی، اور اس جملے سے اتنی مجھے خوشی ہوئی، اتنا سکون ملا۔ آپ سنیں گے تو آپ کو بھی خوشی ہوگی اور انشاءاللہ سکون ملے گا۔ وہ جملہ یہ تھا، اللہ تبارک و تعالی کو منانا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ جھوٹے رب کو منانا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اب اس جملے سے ہر گناہگار کو تسلی ملی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کو منانا مشکل کیوں نہیں ہے، کیونکہ ہمارا رب بڑا مہربان ہے اور بہت ہی قدردان ہے۔ آپ کا دوست آپ سے ناراض ہو جائے، بھائی ناراض ہو جائے، مالک ناراض ہو جائے، دوست ناراض ہو جائے، رشتہ دار ناراض ہو جائے، مجھ سے ناراض ہو جائے، اس کو منانا مشکل ہے۔ رب ناراض ہو گیا ہے، جھوٹے رب کو منانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ جو ہم سمجھتے ہیں نا کہ رب کو کیسے راضی کریں، رب کو کیسے منائیں، میرے بھائیوں اور بہنوں، جھوٹے رب کو منانا کوئی مشکل نہیں ہے، بہت ہی آسان طریقہ ہے، اور وہ طریقہ بھی رب العالمین نے خود قرآن پاک میں بتایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم۔ یہ جو آیت میں جب پڑھتا ہوں مجھے بہت سکون ملتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رب العالمین فرماتے ہیں، اے میرے بندو، تم اگر میرے شکر گزار بن جاؤ، میری ماننے والے بن جاؤ، میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا۔ اس آیت کے الفاظ میں کتنی محبت بھری ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کا اپنی مخلوق، اپنے بندوں سے کتنا پیار واضح ہو رہا ہے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ تمہیں عذاب دے کہ کیا کرے گا، اس کو کیا ضرورت ہے کہ تمہیں عذاب دے۔ اگر ہم شکر گزار بن جائیں، اللہ کے فرما بردار بن جائیں، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں عذاب دے یا جہنم کی آگ میں پھینکے۔ اللہ ہم سب کو شکر گزاری اور فرما برداری والی زندگی نصیب فرمائے۔ ہر بندے سے خطا ہو جاتی ہے، خطا ہو جانا، گناہ ہو جانا، یہ انسان کی فطرت میں ہے۔ بشری تقاضے کے تحت ہر بندے سے گناہ ہو جاتا ہے، اور پھر ہر بندے کے دل و دماغ میں یہ خیال ہوتا ہے کہ کوئی طریقہ ایسا مجھے مل جائے کہ میرا یہ گناہ معاف ہو جائے۔
اور کوئی آدمی کہہ دے کہ میں طریقہ بتاتا ہوں کہ گناہ کیسے معاف ہوتے ہیں تو بندہ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور کہتے ہیں مجھے بتاؤ یہ آپ کا میرے اوپر احسان ہو. لوگ قرض لے لیتے ہیں, بہت زیادہ قرض لے لیا, پریشان ہو کیا کرے. کوئی بندہ کہے بھی پریشان نہ ہوں, میں طریقہ بتاتا ہوں قرض معاف ہو جائے گا تو کتنی خوشی ہوتی ہے. اور اگر ہمیں ایسے طریقوں کا پتہ چل جائے کہ ہم سے سابقہ زندگی میں جو گناہ ہوا ہے وہ کیسے معاف ہوں گے تو ہمیں کتنی خوشی ہوگی. آئیے وہ طریقے قرآن و سنت کی روشنی میں میں آپ کو بتاتا ہوں. توجہ سے سماعت فرمائیں. گناہوں کی معافی کے کئی طریقے قرآن و سنت میں بیان کیے گئے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جب بندہ مسلمان ہوتا ہے, اسلام کو قبول کرتا ہے, کفر کو چھوڑتا ہے, کفر سے توبہ کرتا ہے, یہ اسلام قبول کرنا ہی اس کے سارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جاتا ہے. نبی علیہ السلام کے پاس ایک آدمی ہے, انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں, اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں, لیکن پہلے میرے ساتھ ایک بات طے کریں. آپ نے فرمایا کیا طے کرنا چاہتے ہو؟ کہا میرے گناہوں کا کیا بنے گا, اگر میرے گناہ معاف ہو جائیں تو میں اسلام میں آتا ہوں, اگر گناہ معاف نہیں ہوتے تو پھر میں مسلمان نہیں ہوتا. نبی علیہ السلام نے فرمایا ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ, بندہ جب اسلام قبول کرتا ہے کسی ایک عمل کی وجہ سے اللہ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. گناہوں کی معافی کا ایک طریقہ کیا ہے کہ جو آدمی مسلمان نہیں ہے وہ اسلام قبول کر لے, اس کا مسلمان ہونا اس کے گناہوں کو مٹا دے. دوسرا عمل, بندہ اللہ کو مانتا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام پر عمل کر رہا ہے, لیکن جس علاقے میں رہتا ہے وہاں کے لوگ مسلمان نہیں ہیں, اس کو ستاتے ہیں, پریشان کرتے ہیں اور اس کو دین پر چلنے کے لیے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ میں اس علاقے کو چھوڑ دوں, وہ اللہ کے دین کی خاطر, اللہ کی رضا کی خاطر اس علاقے کو چھوڑتا ہے جس کو ہجرت کہتے ہیں. تو یہ ہجرت کرنا بھی انسان کے سابقہ گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جاتا ہے. چنانچہ قرآن کریم میں سورہ آل عمران میں ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اللہ کے دین میں مشکلات کا سامنا کیا اور ان کو ستایا گیا, تکلیفیں دی گئی, لیکن دین پر قائم رہے, حاجروا, انہوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی, اس کے بعد فرمایا لکفرن عنہم سیئاتہم, ہم ایسے لوگوں کے گناہوں کو مٹا دیں. دوسرے نمبر پر ہجرت کرنا یہ انسان کے گناہوں کے مٹانے کا ذریعہ بن جاتا ہے. جو اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کرتا ہے رب العالمین اس کے سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں, نام اعمال سے مٹا دیتے ہیں. گناہوں کی معافی کا ایک اور طریقہ ہے, وہ یہ ہے کفارہ ادا کرنا. انسان سے جو غلطی ہو گئی, کوتاہی ہو گئی, گناہ ہو گیا, اگر کوئی آدمی اس گناہ کا کفارہ دے دیتا ہے تو کفارہ دینے سے بھی بندہ گناہ سے پاک ہو جاتا ہے, قیامت کے دن اس بندے سے حساب نہیں لیا جاتا. اب شریعت میں کچھ گناہوں کا کفارہ ذکر کیا گیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس آدمی نے کسی گناہ کا کفارہ دنیا میں دے دیا روز قیامت اس سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی, حساب کتاب نہیں ہوگی. مثال کے طور پر کسی آدمی نے چوری کی ہے, اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا ہے, اب آخرت میں حساب نہیں ہے کیونکہ دنیا میں اس نے کفارہ اور سزا ادا کر دی.
کسی سے کوئی اور بڑا جرم ہوا ہے, اس کو دنیا میں سزا مل رہی ہے. اب یہ سزا اس گناہ کا کفارہ ہو گیا, قیامت کے دن کوئی حساب نہیں. کسی آدمی نے کسی کو قتل کیا, اس کے بدلے میں قصاص میں اس کو قتل کر دیا گیا, قیامت کے دن حساب نہیں. تو جو آدمی کسی گناہ کا کفارہ ادا کر دیتا ہے, کسی خطا کا کفارہ ادا کر دیتا ہے, تو کفارہ ادا کرنے کی وجہ سے اس کا گناہ ختم ہو جاتا ہے. رب العالمین کی عدالت میں قیامت کے دن اس کو پیش نہیں ہونا پڑے. اب کچھ اعمال ہیں, کچھ ایسے الفاظ ہیں, ایسے کام ہیں جن کا شریعت میں کفارہ رکھا گیا. یہ بڑی علمی باتیں ہیں, توجہ کے ساتھ سننی ہیں کہ فضائل کے ساتھ, اعمال کے ساتھ مسائل بھی آنے چاہیے. اگر کوئی آدمی قسم اٹھاتا ہے, اللہ کی قسم میں ایسے کروں گا, نہیں کرتا, اللہ کی قسم میں ایسے نہیں کروں گا, کر لیتا ہے, اب اس نے قسم کی خلاف ورزی کر کے جرم کیا ہے, اب اس جرم اور گناہ کا کفارہ ہے شریعت کے اندر. وہ کیا ہے؟ اطعام عشرت مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ. قسم اٹھانے والا اگر اپنی قسم پہ قائم نہیں رہ سکا, تو اب اس نے قسم کا کفارہ ادا کرنا ہے. تین طریقے ہیں, 10 مسکینوں کو کھانا کھلایا. کتنے مسکینوں کو؟ 10 مسکینوں کو کھانا کھلایا, یا پھر 10 مسکینوں کو درمیانے درجے کے کپڑے پہنائے, کپڑے بنا کر. اگر اس کے پاس اس کی بھی استطاعت نہیں ہے, تو پھر ایسے کرے, وہ ایک غلام آزاد کرے. اگر غلام بھی آزاد نہیں کر سکتا ان تین کاموں میں سے, نہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے, نہ انہیں کپڑے پہنا سکتا ہے, نہ غلام آزاد کر سکتا ہے, تو پھر اس کے لیے ایک اور آپشن دیا گیا ہے, فصیام ثلاثۃ ایام, 3 دن کے روزے رکھ لے, اس کا کفارہ ادا ہو جائے گا, گناہ مٹ جائے گا, آخرت میں جواب نہیں دینا. یہ کفارہ کس چیز کا بیان کیا گیا ہے؟ قسم کا. اسی طرح کوئی آدمی نظر مانتا ہے کہ اگر اللہ نے مجھے یہ دے دیا تو میں حج کروں گا, اللہ نے میری یہ خواہش پوری کر دی, یہ ضرورت پوری کر دی, تو میں 1 لاکھ روپیہ اللہ کے نام پہ دوں گا, میں مسجد بناؤں گا, میں 1000 نفل پڑھوں گا. بعض لوگ نظر مان لیتے ہیں. تو اگر نظر مان لی ہے اور نظر ایسی ہے کہ پوری نہیں کر سکتا, تو اس کا بھی یہی کفارہ ہے جو قسم کا کفارہ ہے. اسی طرح کسی آدمی نے اپنی بیوی کو کہہ دیا, انت علی کزہر امی, تم میرے لیے ایسے حرام ہے جیسے میری ماں حرام ہے. اور پھر عام میں ہمارے معاشرے میں اس کو طلاق سمجھا جاتا ہے. اس نے ماں بہن کہہ دیا, اب ان کا نکاح کہاں باقی رہا؟ طلاق کے لیے واضح الفاظ, طلاق بولنے ضروری ہیں. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ تو ایسے ہے میرے لیے جیسے میری ماں بہن ہے, تو یہ طلاق نہیں ہوگی, بیوی حرام نہیں ہوگی, لیکن اس نے جرم کیا ہے, اس کو زہار کہتے ہیں, اس کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. اب اس کا کفارہ کیا ہے؟ اس کا کفارہ یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی سے صلح کرنے سے پہلے ایک غلام آزاد کرے. اگر اس کی طاقت نہیں ہے, تو پھر 2 مہینے روزے رکھے. 2 مہینے روزے نہیں رکھتا, تو پھر فإطعام 60 مسکینا, 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے, اس کا کفارہ ادا ہو جائے گا, گناہ ختم ہو جائے گا, اللہ کے ہاں پوچھ گچھ نہیں ہوگی, اور بیوی کے ساتھ اس کے بعد یہ صلح کر سکتا. یہ کس چیز کا کفارہ بتایا ہے؟ زہار کا. اپنی بیوی کو ماں کی طرح کہہ دینا کہ میرے لیے ایسے حرام ہے جیسے میری ماں ہے.
طرح کوئی آدمی جان بوجھ کر کسی مسلمان کو قتل کر دیتا ہے, اس کی سزا تو قصاص ہے, اس کے بدلے میں اس کو قتل کیا جائے, لیکن اگر کوئی بندہ بھول کر کسی کو قتل کرتا ہے, جان بوجھ کر لے, ارادہ نہیں تھا, وہ ایسے اس نے پسٹل چیک کرنے کے لیے گولی چلائی کسی بندے پر لگ گئی, مارنا کسی اور چیز کو چاہتا تھا, شکار کر رہا تھا, بندے کو گولی لگ گئی, اس کو کہتے ہیں قتل خطا, بھول کر غلطی سے قتل ہو جاتا. اب اس کا قصاص نہیں ہے, تحقیق ہوگی, اس کے بدلے میں اس کو قتل نہیں کیا جائے گا, بلکہ شریعت نے اس کا بھی کفارہ رکھا, ایک جنرل آزاد کر, اگر غلام آزاد نہیں کر سکتا تو پھر 2 ماہ کے مسلسل روزے رکھے, اور مقتول کے ورثاء کو دیت ادا کرے. اب یہ دیت کیا ہے؟ ایک جان کے بدلے میں 100 اونٹ, 100 اونٹ دے کر یہ اس قتل خطا کے جرم سے بری ہو سکتا ہے, اس کا گناہ معاف ہو جائے گا دنیا میں, کیونکہ اس نے کفارہ دے دیا ہے, آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس سے باز فرصت نہیں ہوگی. تو کچھ اعمال ہیں, کچھ جرائم ہیں جن کے کفارے بتائے گئے ہیں, جو آدمی احرام کی حالت میں شکار کرتا ہے, احرام کی حالت میں شکار کرنا منع ہے تو اس کا کفارہ ہے, جو اس نے شکار کیا ہے اسی کے بدلے میں جس چیز کا اس نے شکار کیا ہے اس کے برابر جانور کی قربانی دے دی, نہیں تو کم از کم 6 مسکینوں کو کھانا کھلائے, یہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر 3 دن کے روزے رکھے, یہ اس کے اس جرم کا کفارہ ادا ہو جائے گا, گناہ اس کا مٹ جائے گا, اللہ کے سامنے جواب نہیں دینا پڑے گا. ایک حدیث بعد میں ہے کہ کسی آدمی نے مسجد میں تھوک دیا ہے, صحیح بخاری کی حدیث, کفارہ تو ہاں دفنوا, اس تھوک کو وہاں سے ہٹانا اس کا کفارہ ہے, اگر مٹی ہے تو اس کو دفن کر دینا چاہیے, جیسے آج کل قالین ہے تو کپڑے کے ساتھ اس کو صاف کر دینا چاہیے. تو شریعت نے جن اعمال کا کفارہ بتایا دیا ہے, جب تک اس کا کفارہ ادا نہیں کیا جائے گا گناہ مٹے گا نہیں, گناہ معاف نہیں ہوگا, جب کفارہ ادا کر دیا جائے گا گناہ مٹ جائے گا, معاف ہو جائے گا, قیامت کے دن اللہ کے سامنے حساب کتاب نہیں دینا پڑے گا. ایک اور طریقہ گناہوں کو بخشوانے کا جو اللہ کی شریعت میں ہے وہ یہ ہے کہ بندہ ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کرے, نیک اعمال کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. قرآن کریم میں رب العالمین نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, رب العالمین نے فرمایا جو لوگ ایمان لائے, ایمان صحیح ہونا چاہیے, عقیدہ صحیح ہونا چاہیے, ورنہ شرکی عقیدے والا مومن ہو ہی نہیں سکتا, اس کی کوئی عبادت اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے, زبان سے کلمہ پڑھتا رہے, لا الہ الا اللہ کے ورد کرتا رہے, لیکن دل میں شرک کی ولادت اور نجاست ہو, رب العالمین اس کا نہ حج قبول کرتا ہے, نہ عمرہ قبول کرتا ہے, نہ کوئی اور نیکی قبول کرتا ہے, مشرک کی کوئی نیکی اللہ کے ہاں قبول. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنہم سیئاتہم, رب العالمین فرماتے ہیں جو لوگ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے اچھے کام کیے, نیک اعمال کیے, عمل صالح کے لیے بہت بڑی ایک شرط یہ ہے کہ وہ عمل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق, بظاہر اچھا عمل ہو, بظاہر اچھا عمل ہو, بظاہر نیکی نظر آتی ہو, بظاہر خوبصورت عمل نظر آتا ہو, بظاہر درود نظر آتا ہو, بظاہر قرآن کی تلاوت نظر آتی ہو, اگر اس عمل کے اوپر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں ہوگی, اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی طرف سے تصدیق نہیں ہوگی, وہ عمل تو ہو سکتا ہے لیکن عمل صالح نہیں ہو سکتا. کوئی بندہ جمعہ کے 2 کی بجائے 3 فرض پڑھ لے,
شکل تو اچھی ہے نا, لیکن یہ عمل ہے عمل صالح. کوئی آدمی اذان میں آخری جملہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ بھی لگا دیتا ہے, بظاہر تو عمل اچھا نظر آ رہا ہے لیکن عمل صالح نہیں ہے. کوئی آدمی مرغی کو, بکرے کو, حلال جانور کو ذبح کرنے سے پہلے بسم اللہ بھی اللہ اکبر پڑھنے کی بجائے یاسین والقرآن الحکیم پڑھتا ہے, پورا قرآن پاک پڑھ لیتا ہے, 114 سپارے پڑھ لیتا ہے, اس ایک جملے کو چھوڑ دیتا ہے, بظاہر تو عمل صحیح نظر آ رہا ہے لیکن اللہ کی شریعت کو دیکھا جائے تو عمل صالح نہیں ہے. عمل صالح وہ ہے جس میں طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی ایمان لایا, عقیدہ قرآن و سنت کے مطابق رکھا, عقیدہ بھی ان کا صحیح تھا, وعملوا الصالحات عمل انہوں نے اچھے کیے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرتے رہے, ان کے ایمان کی وجہ سے, عمل صالح کی وجہ سے, لنکفرن عنہم سیئاتہم, ہمارا وعدہ ہے کہ ہم ضرور ان کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیں. ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے بھی گناہ معاف کریں. قرآن کریم میں رب العالمین نے فرمایا اقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل ان الحسنات یذہبن السیئات. رب العالمین فرماتے ہیں لوگوں نے کیا کیا کرو, نیکیوں میں رب العالمین نے ایسی تاثیر رکھی ہے یذہبن السیئات, یہ نیک اعمال نیکیاں ایسی تاثیر والی ہوتی ہیں. رب العالمین فرماتے ہیں نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. آپ علیہ السلام نے ایک صحابی کو کہا اگر تجھ سے گناہ ہو جائے, گناہ ہو جانے کے بعد پھر زیادہ زیادہ نیکیاں کیا کر, تم ہوا تیری نیکیاں اس گناہ کو مٹا دیں. ایک سفید کاغذ ہے اس کے اوپر آپ پینسل کے ساتھ لکھتے ہیں اب اس کو صاف کرنے کا طریقہ ہے. وہ صاف کرنے کا طریقہ یہ کہ آپ ایک ریزر لیتے ہیں اس کو مٹانا شروع کرتے ہیں, پہلے جو غلطی ہو گئی تھی اب ریزر کی وجہ سے وہ صاف اور اجلا ہو جاتا ہے, وہ پیج وہ پیپر بالکل صاف ستھرا ہو جاتا ہے, بندے سے خطا ہو جاتی ہے, گناہ ہو جاتا ہے, خطا ہو جاتی ہے, نافرمانی ہو جاتی ہے. جب بندہ نماز پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے, قرآن کی تلاوتیں کرتا ہے, غریب و مسکینوں کا خیال کرتا ہے, والدین کی خدمت کرتا ہے, نیکی کے کام کرتا رہتا ہے, نیکیاں کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ نیکیوں کی برکت سے رب العالمین اس کے گناہ کو مٹا دیتا ہے, اس کا نام و نشان باقی نہیں رہتا. شریعت میں ایسے ایسے اعمال بتائے گئے ہیں جن کو کرنے سے انسان کے صرف دو نہیں, چار نہیں, سینکڑوں نہیں, ہزاروں نہیں, لاکھوں نہیں, بلکہ بے شمار گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف لائے, صحابہ کرام موجود ہیں, آپ فرماتے ہیں میرے ساتھیو یہ بتاؤ تم میں سے ہر بندہ روزانہ ایک ایسا عمل کیوں نہیں کرتا اللہ اکبر, بلکہ آپ نے فرمایا تم میں سے ہر بندہ روزانہ سونے سے پہلے 1000 نیک کام کر کے کیوں نہیں سوتا. صحابہ کرام نے اس عمل کو بہت مشکل سمجھا, کہنے لگے یا رسول اللہ سونے سے پہلے 1000 نیکیاں کیسے کر کے سوئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں, وہ وظیفہ کرنا تمہارا کام ہے, رب العالمین تمہارے نام اعمال میں 1000 نیکیوں کے برابر ثواب پورا لکھ دے گا اور تمہارے نام اعمال سے 1000 گناہوں کو بھی مٹا دے گا. توجہ فرمائے, وظیفہ بڑا آسان ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ دن میں 100 مرتبہ صرف اتنا کہتا ہے سبحان اللہ, کیا پڑھتا ہے, من قال فی اليوم 100 مرة سبحان اللہ, دن میں صرف 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے, سبحان اللہ پڑھنا اس کا کام ہے, اس کے نام اعمال میں 1000 نیکیاں لکھوا دینا, اس کے نام اعمال سے 1000 گناہ مٹا دینا رب العالمین کا کام ہے. پھر کہتے ہیں
سبحان اللہ، سو مرتبہ اللہ اکبر، اتنا پیارا دین ہے۔ میں نے عرض کیا تھا نا کہ اللہ کو منانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ سو مرتبہ اگر آپ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے ہیں، دو منٹ لگیں گے، تین منٹ لگ جائیں گے، لیکن ایک ہزار نیک کاموں کے برابر ثواب، اور پھر نام اعمال سے ایک ہزار گناہ کو مٹا دیا جائے گا۔ یہ کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کثرت کے ساتھ یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، ایک آدمی آیا کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، مجھے میرے اوپر حد جاری کیجیے، مجھے سزا دیجیے، مجھے گناہ سے پاک کیجیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں پوچھا کہ کون سا گناہ ہوا ہے، آپ نے فرمایا بیٹھ جا، وہ بیٹھ گیا۔ جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا یہ بتا تیری ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ، میری ماں اللہ کو پیاری ہو گئی ہے، فوت ہو گئی ہے۔ آپ نے فرمایا کیا تیری خالہ زندہ ہے، تیری ماں کی کوئی بہن زندہ ہے؟ جی یا رسول اللہ میری خالہ زندہ ہے۔ آپ نے فرمایا جاؤ اس کی خدمت کر، اس کے ساتھ نیک سلوک کر، اس کے ساتھ نیکی کر، خالہ کی خدمت کی وجہ سے رب تیرے گناہ کو معاف کر دے۔ اللہ اکبر، ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ماں کی بہن سے نیکی کرنے کی وجہ سے رب گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اگر سگی ماں کی خدمت کریں گے تو رب کتنا راضی ہوگا، باپ کی خدمت کریں گے تو رب کتنا راضی ہوگا۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے جو لوگ اپنی ماں باپ کا خیال کرتے ہیں، ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، ماں باپ کو خوش رکھتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ نیکیاں کرتے ہیں، انہیں توبہ کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی، والدین کی نیکی کی وجہ سے رب العالمین ان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ آپ نے اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کے والدین زندہ ہیں اللہ کا شکر ادا کریں، اور اپنے والدین کے ساتھ نیکیاں کریں، اس نے سلوک کریں، ان کو خوش کریں، آٹومیٹکلی رب کی قدرت سے گناہ مٹا دیے جائیں گے، ختم کر دیے جائیں گے۔ قیامت کے دن رب کے سامنے پیش ہوں گے، نام اعمال میں گناہ ایک بھی نہیں ہوگا۔ اور وہ میری بہنیں جو بہو کی شکل میں ہیں وہ اپنی ساس کی خدمت کریں، اور اپنے قریب رشتہ داروں کی خدمت کریں، جن کی والدہ فوت ہوتی ہے اس کی بہن اپنی نانی کی، اپنی خالہ کی، اپنی والدہ کی ماں، قریب رشتہ دار عورتوں کی خدمت کریں۔ اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا اور گناہ بھی معاف ہو جائیں گے۔ ہمارا دین تو اتنا پیارا ہے، آج میں حدیث پڑھ رہا تھا، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایک خاتون جو بدکار عورت تھی، طوائف تھی، پیشہ ور بدکار عورت تھی، اس نے پیاسے کتے کو پانی پلایا، فشکر اللہ لہا وغفر لہا۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں رب العالمین نے اس کی اس نیکی کی قدردانی کرتے ہوئے اس کے سارے گناہوں کو معاف کروا دیا۔ اگر ایک کتے کو پانی پلانا اللہ کو اتنا پسند ہے تو ماں باپ کی خدمت کرنا اللہ کو کتنا پسند ہے۔ ایک جاندار کے ساتھ، کتے کے ساتھ اس نے سلوک اور نیکی، اس کا خیال کرنا، اس کی ضرورت کو پورا کرنے سے اگر ایک بدکار عورت کو رب معاف کر سکتا ہے، کیا خیال ہے ہم اگر اپنے والدین کے ساتھ نیکی کریں گے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کریں گے، غریبوں مسکینوں یتیموں کا خیال کریں گے، کمزور رشتہ داروں کو سپورٹ کریں گے، کیا ہمارے گناہ معاف نہیں ہوں گے؟ اللہ ہمیں یہ تمام نیکی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں ایک بہت پیارا عمل آپ کو بتاتا ہوں، اس سے صرف دو چار گناہ معاف نہیں ہوں گے بلکہ اس سے زندگی کے سارے گناہ رب العالمین معاف فرما دے گا۔ اور وہ عمل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتلایا ہے، اور کس کو بتلایا ہے؟ اپنے پیارے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا اے میرے چچا عباس، کیا میں آپ کو تحفہ نہ دوں، میں آپ کو ایک قیمتی چیز نہ دوں، ایسا عمل نہ بتلاؤں جس عمل کے کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے گا۔
کہنے لگے بھتیجے کیوں نہیں؟ اے اللہ کے نبی مجھے بتلائیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کو ایک نماز سکھائی جس نماز کو صلاۃ التسبیح کہا جاتا ہے۔ کافی سارے ساتھیوں کو معلوم ہوگا، کچھ ساتھیوں کو پتہ نہیں ہوگا، ابو داؤد میں حدیث ہے اور محدثین کی اصولوں کے مطابق بالکل صحیح حدیث ہے، قابل قبول ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو صلاۃ التسبیح سکھائی اور اس کا طریقہ سکھایا، اور آپ نے فرمایا چچا اگر ہو سکے تو اس کو روزانہ پڑھ، اگر ہو سکے روزانہ پڑھیں۔ روزانہ نہیں پڑھ سکتے، ہفتے میں ایک بار پڑھیں، ایک بار نہیں پڑھ سکتے، مہینے میں ایک بار پڑھیں، مہینے میں ایک بار نہیں پڑھ سکتے، سال میں ایک بار پڑھیں، سال میں ایک بار نہیں پڑھ سکتے تو زندگی میں ایک بار پڑھیں۔ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے دیا گیا یہ تحفہ صرف چچا کے لیے نہیں تھا، چچا کے لیے تو وقتی طور پر تھا، اس کے بعد پوری امت کے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ تحفہ ہے، اس تحفے کو قبول کیجئے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے طریقہ بتایا، آپ نے فرمایا کہ آپ نے ایک رکعت ایسے پڑھنی ہے کہ نماز شروع کرنی ہے، اور نماز شروع کرنے میں قیام کی حالت میں رکوع میں جانے سے پہلے 15 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بس پھر جب آپ رکوع میں جائیں، رکوع کی تسبیحات پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد جب آپ رکوع سے کھڑے ہوں، دعا پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی پڑھنا ہے سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر سجدے میں چلے جائیں، سجدے کی تسبیحات پڑھ کر 10 مرتبہ یہی پڑھیں سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر آپ سجدے سے اٹھیں، دو سجدوں کے درمیان مسنون دعا پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی پڑھیں، پھر دوسرے سجدے میں جائیں، دوسرے سجدے میں بھی دعائیں پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی پڑھیں، دوسرے سجدے سے اٹھ کر بیٹھ جائیں، پھر 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں، پھر دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ آپ نے فرمایا ایک رکعت کا طریقہ یہ ہے، اس میں ایک رکعت میں 75 مرتبہ 75 مرتبہ آپ نے ان تسبیحات کو پڑھنا ہے، اور اسی طرح سے 4 رکعتیں پڑھنی ہیں۔ کتنی رکعتیں؟ 4 رکعتیں، اور ان 4 رکعتوں میں یہ تسبیح 300 مرتبہ پڑھی جائے گی۔ جب آپ اس طرح یہ صلاۃ و تسبیح پڑھیں گے، اللہ آپ کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ یہ عظیم شان عمل ہے، اس کو اپنانا چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ روزانہ پڑھنا چاہے روزانہ پڑھ سکتے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر اور یہ خوش قسمت ہے، میں آپ کو بتاؤں، دو نمازوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی لذت رکھی، ایسا سکون رکھا ہے، یہ وہی جانتے ہیں جن کو اللہ نے پڑھنے کی توفیق دی ہے۔ ایک نماز تہجد اور دوسری صلاۃ التسبیح، بڑا سکون ملتا ہے پڑھنے والے کو۔ اگر کوئی بندہ نیا نیا پڑھ رہا ہو تو پھر آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے، اگر وہ تسبیحات پڑھنے کی پریکٹس ہو گئی ہوتی ہے تو 20 منٹ لگتے ہیں۔ لیکن فائدہ کتنا ہے؟ ایک تو سعادت ہے، یہ وہ عمل ہے، یہ وہ تحفہ ہے جو امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ دوسرا، یہ تو تمام نیکیوں، یہ تو تمام گناہوں کو مٹا دے گا، گناہوں کا نام اعمال سے صفایا کر دے، اور بار بار پڑھنے والا تو بڑی خوش قسمت ہے، جب روز قیامت اللہ کے حضور وہ پیش ہوگا تو اس کے نام اعمال میں گناہ ہی نہیں ہوں گے۔ جب گناہ ہی نہیں ہوں گے تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صلاۃ و تسبیح کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مرد بھی اس عمل کو کریں، عورتیں بھی کریں، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے۔ اور ایک اور بات بھی آپ کو بتا دوں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ کوئی عمل کرنا ہو اس طرح کا مخصوص عمل تو بزرگوں سے اجازت لے لینی چاہیے، یہ بھی لوگوں کی بنائی ہوئی بات ہے۔ تمام بزرگوں کے سردار، سب سے بڑے بزرگ اللہ کے بعد، بعد از خدا بزرگ، دو قصہ مختصر، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی دعائیں ہیں، اذکار ہیں، سب سے بڑے بزرگ نے پوری امت کو قیامت کے لیے اجازت دے دی ہے۔ ہر امتی جو بھی وظیفہ پڑھنا چاہے، کسی شیخ سے، کسی پیر سے، کسی عالم سے اجازت لینے کی ضرورت
بتاتا ہوں. اسی حوالے سے میں بتانے لگا تھا, ماشاء اللہ محترم نے سوال کر لیا ہے, چار باتیں ہیں صراط التسبیح کے حوالے سے. پہلی بات یہ ہے کہ صراط التسبیح پڑھنی ہے لیکن انفرادی عبادت ہے, جماعت کے ساتھ نہیں پڑھنی. جماعت کے ساتھ پڑھنا بدعت ہے, خلاف سنت. کہتے ہیں پیر صاحب آ رہے ہیں, شیخ الحدیث آ رہے ہیں, فلاں بزرگ آ رہے ہیں, صراط التسبیح کی جماعت ہوگی. کیوں جی, نیک آدمی ہے نا, قبولیت کے چانس زیادہ ہوتے ہیں. صحابہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بزرگ تھے, صحابہ علیحدہ پڑھتے تھے. کبھی رسول اللہ نے کہا یا رسول اللہ آپ جماعت کریں زیادہ ثواب ہوگا. صلاح و تسبیح کی جماعت کرنا نبی علیہ السلام سے, صحابہ کرام سے, تابعین سے, ائمہ اربعہ سے, صحیح العقیدہ مسلمانوں سے ثابت نہیں ہے. یہ انفرادی عبادت ہے, اس کی جماعت کرانا ثابت نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اس کے طریقے میں بھی لوگوں نے گڑبڑ کی ہوئی ہے. صحیح طریقہ بھی ہے کہ قیام کی حالت میں قیام کی دعائیں پڑھنے کے بعد قرت کے بعد 15 مرتبہ, باقی ہر مقام پر 10 مرتبہ. بعض لوگوں نے قیام کی حالت میں اس کو 25 مرتبہ کیا ہوا ہے, وہ بھی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض لوگ دو رکعت دوسرے سجدے کے بعد جب سے استراحت میں نہیں بیٹھتے, اب وہ 75 کی گنتی پوری کرنے کے لیے انہوں نے کہا یہ جو 10 ہے ان کو اٹھا کے قیام میں لے آؤ 25 کر دو. یہ بھی خلاف سنت. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو صلاۃ التسبیح میں تسبیح پڑھنی ہے اس کے جو ثابت الفاظ ہیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, بعض لوگوں نے اس میں اضافہ کیا ہوا ہے ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھائے. اگر آپ صلاۃ التسبیح کا پورا طریقہ سیکھنا چاہتے ہیں, اس کو سمجھنا چاہتے ہیں, اس کے الفاظ سیکھنا چاہتے ہیں, ایک ہی حدیث ہے, لمبی حدیث ہے ابو داؤد میں, طریقہ بھی موجود ہے, تسبیح بھی موجود ہے, کہاں کہاں پڑھنا ہے. اس حوالے سے ایک اور بات کہ پہلی رکعت میں ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اس کے بعد والی سورت پڑھنے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے تسبیحات پڑھنی ہے. بعض لوگ قرت سے 15 مرتبہ پہلے پڑھ لیتے ہیں, 10 مرتبہ پہلے پڑھ لیتے ہیں, 10-15 مرتبہ قرت کے بعد پڑھتے ہیں, یہ ثابت نہیں ہے. آپ نے اپنے چچا کو فرمایا جب آپ پہلی رکعت میں ہوں اور قرت سے فارغ ہو جائے تو پھر پڑھیں. یعنی ایک موٹی سی بات جو ذہن میں رکھنی ہے, جس مقام اور جس رکن کی اندر آپ نے تسبیحات پڑھنی ہے پہلے اس رکن کی دعائیں پڑھنی ہیں, پھر دوسرے رکن کی ادائیگی سے پہلے آپ نے تسبیحات پڑھنی. پہلی رکعت میں دوسرے سجدے کے بعد بیٹھ کر بھی 10 مرتبہ پڑھنی ہے, دوسری رکعت میں دوسرے سجدے کے بعد التحیات عبدہ ورسولہ تک یا درود شریف پڑھ کر پھر پڑھنی ہے, تیسری رکعت میں دوسرے سجدے کے بعد 10 مرتبہ پڑھنی ہے, اور چوتھی رکعت میں رب بجعلنی اغلی مسلات یا کوئی بھی دعا پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے 10 مرتبہ پڑھنی ہے. یہ طریقہ تھا اور کچھ مسائل تھے جو اللہ کی توفیق سے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے اس تحفے کو اللہ تعالیٰ ہمیں لینے کی, اپنانے کی, بار بار پڑھنے کی اور اپنے گناہوں کو بخشوانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.